سجاد، ہائے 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 سجاد، سجاد سہے بازار بھی ہے، بیمار بھی ہے، لاچار بھی ہے، سجاد سہے بازار بھی ہے۔ کیوں قید بنا کر لاتے ہو، کیوں قید بنا کر لاتے ہو، رستا یہ بڑا پرخار بھی ہے۔ یہ تاخ گرے عابد کو اس طرح جھکا سکتا ہی نہیں، یہ تاخ گرے عابد کو اس طرح جھکا سکتا ہی نہیں۔ شبیر کے بیٹے کا دیکھو، شبیر صحیح کردار بھی ہے، آنکھوں سے خون بہاتا ہے، اس طرح سے چلتا جاتا ہے، آنکھوں سے خون بہاتا ہے، اس طرح سے چلتا جاتا ہے۔ روتا ہے یہ اپنے بابا کو، شبیر کا یہ غمخوار بھی ہے، کہتے تھے یہ ظالم کے عابد رستے میں کہیں مر جائے گا، کہتے تھے یہ ظالم کے عابد رستے میں کہیں مر جائے گا، چلتے ہیں مگر ایسے مولا، ہاں وقت کی یہ رفتار بھی ہے۔ آتے رہے کوٹھوں سے پتھر، ہاں آل نبی ہے بن چادر، آتے رہے کوٹھوں سے پتھر، ہاں آل نبی ہے بن چادر، جو روک دے سارے ظلم و ستم، کیا ایسی کوئی دیوار بھی ہے، قیدی کی طرح جو دکھتا ہے، لاچار بہت ہی لگتا ہے، قیدی کی طرح جو دکھتا ہے، لاچار بہت ہی لگتا ہے، وہ کون مکان کا جو مالک، کیا ایسا کوئی سردار بھی ہے۔ سجاد کی آنکھوں میں ہر دم وہ شام کا منظر رہتا ہے، سجاد کی آنکھوں میں ہر دم وہ شام کا منظر رہتا ہے، اے آل محمد
مد بن چادر اور مجمع اغیار بھی ہے، گردن میں طاق گرا بھی ہے اور پاؤں میں زنجیر بھی ہے، گردن میں طاق گرا بھی ہے اور پاؤں میں زنجیر بھی ہے، کس طرح چلتے ہیں مولا یہاں چلنا بڑا دشوار بھی ہے، آج قلم تیرا ہے رضا آواز یہ آج رضی کی ہے، یہ آج قلم تیرا ہے رضا آواز یہ آج رضی کی ہے، آواز و قلم کی بات بڑی اور ان کا بڑا میں